یا امام زمان، یا امام زمان، آمین آمین یا الہی، آمین آمین یا الہی، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، مجھے بھی شوق شہادت ہے میرے مولا، مجھے بھی خدمت عالی کا چاہیے موقع، یہ کار خیر ہے شامل تیرا غلام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، مجھے بھی رزق شہادت عطا کریں آقا، کہ اپنے خون سے روشن کروں چراغ وفا، برائے خادم سرور یہ اہتمام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، میں حر کے جذبہ عالی کو اختیار کروں، حسینیت کے لیے میں بھی جان سار کروں، تو کچھ تو ذات میری لائق سلام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، کاش ایسا شہ کاظمین فخر کرے، میں ہوں شہید میرے والدین فخر کرے، دیار خلد میں حاصل مجھے مقام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، یہ بات سچ ہے کہ اوقات سے سوا مانگی، مگر نماز میں ہر دم یہی دعا مانگی، جو فخر عشق ہے حاصل مجھے وہ جان بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام حجت آخر ابر صدار علی، یہ التجا ہے مسلسل وجیہ ہو یاسر کی، دعا ہے آج جو لب پر یہی مدام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، کہ اب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، آمین آمین یا الہی.